अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सईद अलवी और आप देख रहे हैं प्रोग्राम मुकालमा। नाजरीन, आज हम गुफ्तगू करेंगे कि साल 2024 हमारे लिए कैसा रहा। हर साल की तरह 2024 भी तलखुशीनी यादों के साथ आज रुखसत हो रहा है। हमने इस साल क्या खोया क्या पाया, इसके ऊपर डिस्कशन करेंगे। साल का आगाज़ जो है वो सियासी बेयकीनी से हुआ और आलमोस्ट इख्तिताम भी जो है वो सियासी बेयकीनी के साथ हो रहा है। लेकिन इस साल जो सबसे अहम वाक़या हुआ पाकिस्तान में वो इंतखाबात है, जनरल इलेक्शन है। जनरल इलेक्शन के नतीजे में हुकूमतें वजूद में आई और ख़ास तौर पर पहली दफ़ा सीएम पंजाब एक खातून सीएम मुंतखब हुई हैं। और इसके अलावा फिर हम बात करेंगे कि पीटीआई के हवाले से बानी पीटीआई और बुशरा बीबी और शाह महमूद को सज़ाएँ सुनाई गई और फिर 9 मई के मुजरमान को मिलिट्री कोर्ट से सज़ाएँ सुनाई गई। फिर जनरल फैज़ हमीद की गिरफ्तारी भी इस साल का एक बड़ा मौजू रहा है। और फिर सबसे पहली बात यह है कि 26वीं आइनी तरमीम जो है वो मंजूर की गई और इससे आइनी बेंच जो है वो तरतीब पाए। फिर हम अगर 2024 को एहतजाज का साल भी कहें तो वो भी गलत ना होगा कि इस साल 24 फरवरी को JUI का एहतजाज हुआ। फिर जमात इस्लामी ने IPPs के मामले को लेकर के एहतजाज किया, धरना दिया। फिर 13 अप्रैल को तहफ़्फ़ुज़ आइन एहतजाज हुआ। फिर 9 सितंबर को बानी PTI की रिहाई के लिए संगजानी पे एहतजाज किया गया। फिर 24 नवंबर को PTI की तरफ से एहतजाज किया गया जो कि 26-27 तारीख तक चलता रहा। फिर इसके अलावा इंटरनेट का मसला जो है वो काफ़ी ज़्यादा हाईलाइट रहा। अभी तक भी इंटरनेट का मसला चल रहा हुआ है और इसकी वजह से जो उभरती हुई ई-कॉमर्स का हमारे पास एक सेटअप बन रहा है, कारोबार शुरू हो रहे हैं, उसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा बुरे असरात मुरतब हुए हैं। फिर इस साल दहशतगर्द हमले और सिक्योरिटी की सूरत हाल जो है वो भी अबतर रही है। फिर अगर मईशत की बात की जाए तो फिर SCO कॉन्फ्रेंस का इनकाद हुआ। मुल्की मईशत को बेहतरी की तरफ ले जा रहे हैं। हुकूमत का ये दावा है कि हमने मुल्की मईशत को जो है वो बेहतरी की तरफ गामजन कर दिया है। शरह सूद कम हो गई है, तरसीलात ज़ात बेहतर हुई हैं, हमारे बैरूनी ममालिक से ताल्लुकात बेहतर हुए हैं और इसके अलावा स्टॉक एक्सचेंज में तेज़ी आई है। लेकिन ये सारी बातें अपनी जगह, अगर गरीब को आप पूछ लें तो गरीब गरीब से गरीब तर होता जा रहा है। इसकी क्या वजूहात है, इसके ऊपर आज हम तफसीली बातचीत करेंगे कि साल 2024 पाकिस्तान के लिए कैसा रहा। मुझे प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं रफ़ीउल्लाह नियाज़ी साहब जिनका ताल्लुक PTI से है और उज़मा कारदार साहिबा मेंबर सूबाई असम्बली, इनका ताल्लुक नून लीग से है। तो रफ़ीउल्लाह नियाज़ी साहब, क्या सूरत हाल रही 2024 पाकिस्तान के लिए, कैसा रहा? इसमें जो सियासी सूरत हाल रही वो कैसी है आपके नज़दीक? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया सईद अलवी साहब। मैं सबसे पहले इस साल के अखीर पर AGN चैनल्स के चेयरमैन उसकी इंतज़ामिया का शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने नेशनल लेवल पर एक सीजनड, एक इम्पार्शल चैनल का आगाज़ किया है और मैं ये समझता हूँ कि ये क्रेडिट इसलिए इस चैनल को दूसरे चैनल से तरजीह मिलती है कि यहाँ पे हर स्कूल ऑफ थाट के तमाम पॉलिटिकल जो फोर्स हैं उनके जो रिप्रेजेंटेटिव हैं वो यहाँ पे आकर उनको बुलाया जाता है। वो अपने ख्यालात का जो है वो बड़े ज़ोर शोर से करते हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये जो 2024 का साल है, अगर देखा जाए तो ये साल भी इसमें पॉलिटिकल जो सिचुएशन वो टर्माइल में रही और ये तनाज़ात का साल है। इसमें हम समझते थे कि जेनोसाइड हो रही थी फ़लस्तीन के अंदर, गज़ा के अंदर, वो अख्तिताम पजीर होगी, सीज़ फायर होगा। इसके बाद हम समझते थे यूक्रेन रशिया की जंग थी वो भी अपने अख्तिताम पहुँचेगी, मगर बदकिस्मती ऐसा ना हो सका। हम जब बैनुल-अक़वामी दूसरे अगर रियासतों का हम जिक्र करते हैं तो मुल्क के शाम के अंदर एक जो रेवोल्यूशन आया है उसमें जो मैं ये समझता हूँ कि वहाँ पे जो लोगों के जो शहीद हुए हैं, जो वहाँ पे जो नुकसानात हुए हैं वो अपनी जगह पर बिल्कुल कायम है। हेयर इन पाकिस्तान, जब मैं पाकिस्तान की बात करते हैं तो ये सारा साल एक महरूमी का साल है। इस साल में एक फ्री एंड फेयर जो इलेक्शन हम समझते थे कि हमें मिल गया, लेकिन बदकिस्मती से वो जो इलेक्शन है वो चुराया गया। बिल्कुल वो उसको इस तरह चुराया गया, इस तरह डाका मारा गया कि उसकी नज़ीर जो है मुल्क की तारीख़ में इससे पहले नहीं मिलती। इसके अलावा मैं समझता हूँ कि ये जो हर साल जो गुज़रता है,
اصل میں یہ ایک سیلف اکاؤنٹیبلٹی کا ایک سال ہوتا ہے. اس میں تمام افراد کو انڈیویجول پر اور اداروں کو, ریاستی اداروں کو یہ دیکھنا ہوگا, اپنا احتساب کرنا ہوگا کہ ہم نے کہاں کہاں غلطیاں کی, کیا کھویا کیا پایا, اور جہاں انہوں نے مسٹیکس کی ہیں, جہاں غلطیاں کی ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ ان غلطیوں پہ قابو پانے کے لیے نئے سال میں ایک اچھا لائے عمل مرتب کریں گے تاکہ وہ ان غلطیوں کو نہ دہرائیں گے. مگر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو انٹرنل جو ڈیموکریسی ہیئر ان پاکستان, آئی وڈ سے کہ وہ صحیح معنوں میں ہم اس کو ریسٹور نہیں کر سکے. ہم جب عدلیہ کی طرف دیکھتے ہیں تو اس کی آزادی کو بھی کرٹیل کر دیا گیا. عدلیہ آزاد جو کنسیپٹ تھا وہ بھی داغدار ہو گیا, ٹینٹڈ ہو گیا. اسی طرح ہم دوسرے اداروں کا کارکردگی دیکھیں تو وہ مجموعی طور پر میں نہیں سمجھتا کہ ایک ویلفیئر اسٹیٹ کے طور پر وہ سامنے آئی ہو. اس کے علاوہ جو کرائم کی جو سچویشن ہیئر ان پنجاب, آئی وڈ سے کہ وہ بھی پہلے کے نسبت کہیں زیادہ اس کے اگر فکر دیں, کیونکہ جو ادارے جنہوں نے کرائم کو کمبیٹ کرنا تھا, کرائم کو ایریڈیکیٹ کرنا تھا, اس کی جو پریونشن کرنی تھی, وہ بدقسمتی ان کو سیاسی جو ایک پولیٹیکل پارٹی ہے اس کے پیچھے لگا دیا گیا. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی کے لیے یہ سال انتہائی مشکل, انتہائی صفاقیت دا, انتہائی ظالمانہ سال ہوا. اس میں ہمیں بہت سے جنازے اٹھانے پڑے, بہت سے لوگوں نے اپنا خون دیا, زخمی ہوئے, بہت سے ہمیں ٹیئر گیس کھانی پڑی. صرف ہم پرامن احتجاج کی صورت میں جو ہمارے مقاصد ہیں, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم ابھی تک جمہوریت کو ہم جو اس کو صحیح معنوں میں اس کو ریسٹور نہیں کروا سکے, عدلیہ کو ہم آزاد نہیں کرا سکتے. یہ بھی ہمارے لیے ایک سوالیہ نشان ہے. جی بالکل. اچھا عظمیٰ کاردار صاحبہ, آپ کے نزدیک یہ سال سیاسی طور پہ کیسا رہا؟ آپ کی پارٹی کی سب سے پہلی دفعہ, یعنی کہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ جو ہے وہ سی ایم پنجاب ایک خاتون منتخب ہوئیں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ علوی صاحب, آپ نے مجھے انوائٹ کیا. اے جی این کا میرے خیال میں غالباً دوسرا سال ہوگا, اور ان کو بھی بہت مبارکباد کہ بڑا مشکل ہوتا ہے. جس طرح سے پاکستان نے بہت سٹرگل کیا, ایک نئے چینل کو بھی اتنا ہی سٹرگل کرنا پڑتا ہے. لیکن الحمدللہ اللہ کا بڑا کرم ہے. ایک تو ہمارے دلوں پہ بہت ایک غم کے سائے منڈلائے غزہ کی وجہ سے. آپ کو پتہ ہے 60,000 وہاں پہ مسلمانوں کو شہید کر دیا گیا, کیونکہ مسلم امہ کے لیے بڑا مشکل سال تھا. پھر آپ نے دیکھا کس طرح سے سیریا میں کیا ہوا, پھر لیبنان میں کیا ہوا, اب ایران کی طرف نظریں ہیں. تو یہ مسلم امہ جو ہے ان کے لیے ایک بڑا یہ ایک آزمائش کا سال تھا, اور ہمیں میرے خیال میں اکٹھے مل کے اس کو سوچنا چاہیے کہ کس طریقے سے ہم نے امہ کو اکٹھے کرنا ہے اور اس کو مضبوط کرنا ہے. پاکستان کے لیے یہ ایک اچھا سال بھی تھا, اور اس میں کئی مشکلات کا بھی سامنا تھا. آپ کو پتہ ہے سب سے بڑی جو ہماری ایک اچیومنٹ ہے وہ یہ ہے کہ جنرل الیکشنز ہو گئیں, اور ایک جو تسلسل تھا ہماری جمہوریت کا وہ قائم و دائم رہا. ہر نیشنل سطح پہ, پھر اس کے بعد صوبائی سطح پہ, گلگت بلتستان, آزاد کشمیر, ہر جگہ اپنی اپنی حکومت جو ہے وہ جمہوری عمل کے ذریعے آ گئی, اور تمام سسٹم جو ہے وہ ایک سٹریم لائن ہو کے تو وہ رواں دواں ہے, گامزن ہے. اب اکنامک چیلنجز پاکستان کو بے تحاشا ہیں, اور اس میں جو اچھا پہلو, کیونکہ میں دیکھیں مایوسی گناہ ہے, اور اللہ تعالیٰ ہمیں اس سے ہمیں ہمارا مذہب بھی کہتا ہے کہ مایوسی کی طرف نہ جائیں بلکہ آپ امید کی طرف جائیں اور اچھے کی امید کریں. خاص طور پہ اللہ تعالیٰ جو ہے, پاکستان تو بنا ہی اسلام کے نام پہ تھا, تو یہ کیسے ہم سوچ سکتے ہیں کہ پاکستان کو کوئی نقصان پہنچے گا, یا پاکستان کو کہیں خدا نہ خواستہ کوئی بہت کوئی ایک مشکل درپیش ہوگی. مشکلیں ہیں لیکن ہم بڑے مضبوط لوگ ہیں, ہم مضبوط قوم ہیں, ہمارے میں ایمان کی قوت ہے. پھر ہمارے میں نوجوان ہمارے دیکھیں 65% ہیں. کتنے ممالک ہیں جن کے پاس اب نوجوان نسل ہی نہیں ہے. اور پھر ہماری بہترین افواج ہیں, 5th لارجسٹ اسٹینڈنگ آرمی ہے, بہترین ہمارے ادارے ہیں. اور یہ سب سے بڑی بات کہ دی اونلی مسلم کنٹری جو کہ ایک ایٹمی قوت ہے. آپ دیکھیں کہ یہ کوئی چھوٹا اعزاز ہے کہ پوری مسلم امہ ہماری طرف دیکھتی ہے, اور یہ ہماری جو ایٹمی صلاحیت ہے یہ باہر
کہ ممالک میں خاص طور پہ یہ ویسٹ میں تو ایک آنکھ ان کو نہیں بھاتی اور یہ ہر وقت ان کے آنکھوں میں ایک کانٹا بن کے یہ کھٹکتی ہے. لیکن الحمدللہ یہ بالکل ہم قائم ہیں، دائم ہیں، ہم ایک خود مختار ملک ہیں اور ہمیں کوئی میلی آنکھ اٹھا کے نہیں دیکھ سکتا. حالانکہ ہمارے بارڈرز پہ آپ دیکھ لیں، ایسٹرن اور ویسٹرن بارڈرز پہ کوئی نہ کوئی ہمارے مسائل ہیں. بہت جانوں کے نذرانے ہماری افواج نے بھی دیے، ہماری عوام نے بھی دیے، لیکن ہمارا حوصلہ جو ہے بلند ہے. جی بالکل. اب مسئلہ یہ ہے کہ جو اکانومی ہے اس پہ میرے خیال میں جو اچھی بات ہے کہ کوئی اس وقت ڈیفالٹ کی بات نہیں کر رہا. جی بالکل. آپ کچھ عرصہ پہلے جب پی ڈی ایم کی حکومت آئی تھی پہلی 2022 میں، تو اس وقت جو بات ہوتی تھی وہ ڈیفالٹ کی طرف ہمیں لے کے جاتی تھی. سب یہ کہہ رہے تھے کہ ملک جو ہے وہ سری لنکا، ملک جو ہے وہ سری لنکا بننے جا رہا ہے. آج آپ کو الوی صاحب کوئی نہیں ملے گا ایسے بات کرتے، کوئی نہیں ملے گا. آپ کا ڈالر مستحکم ہے، آپ کی جو سٹاک ایکسچینج 1.25 لاکھ سے اوپر پہ اب ہے، آپ کی جو فورن ریمیٹنسز 31% بڑی ہیں، آپ کا انٹرسٹ ریٹ 23 سے اس وقت 13 پہ آ گیا ہے. تو یہ اچھے اشاریے ہیں. جی بالکل. میڈم اسی بات کو آگے بڑھاتے ہیں. رفیع اللہ نیازی صاحب، جیسے کہ حکومت کی طرف سے بہت دعویٰ کیا گیا، جیسے بھی میڈم نے بھی کہا، بہت سارے انہوں نے اقدامات گنوائے، جس سے اور سب سے بڑی بات کہ ہماری چیف منسٹر ایک خاتون ہے. جی بالکل. وہ ہمارے لیے ایک بہت جی بالکل. جی اس حوالے سے بھی بات کرتے ہیں. جی بالکل، اس حوالے سے بھی بات کرنے. صاحب جیسے میں آپ سے یہ کویسچن کر رہا تھا کہ اب حکومت کا تو دعویٰ ہے کہ ہم نے اس سال معیشت کو جو ہے وہ کھڑا کر دیا، ہم نے آئی سی یو سے نکال کے اس کو وارڈ میں لے آئے، کافی ایسے اقدامات کیے گئے جیسے شرح سود کم کی گئی، ترسیلات زر کو بہتر کیا گیا، سٹاک ایکسچینج کی بات کرتے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جتنے اقدامات حکومت نے کیے ہیں یہ ہماری معیشت کو کھڑا کرنے میں کوئی کردار ادا کر پائے گا؟ دیکھیں الوی صاحب، میں گزارش کروں گا، حکومت کے دعوے تو بہت زیادہ ہیں نا، لیکن ان میں حقیقت نہیں ہے. میں صرف اتنی بات کرنا چاہتا ہوں، میڈم کاردار صاحبہ کی بات میں تھوڑا سا آگے بڑھانا چاہتا ہوں. یہ درست ہے کہ ڈالر جو ہے نا وہ ایک جگہ پہ کھڑا ہو گیا ہے، مگر اس کو 2021 اپریل 2022 تک جو پرائسز تھی کوموڈیٹیز کی، جو پیٹرول کی قیمت تھی، جو ڈالر تھا، اس جگہ پہ ڈالر نہیں آیا، مہنگائی کم نہیں ہوئی. یعنی ڈالر 278 پہ ہے یا 300 پہ ہے، اس کے ساتھ مہنگائی کو کم ہونا چاہیے تھا، لیکن وہ نہیں ہو سکی. یہ حکومت جو گراؤنڈ ریالٹی ہیں وہ کچھ اور ہیں. حکومت دعوے کرتی رہتی ہے. ہاں ایک بات ضرور ہے کہ ہم نے 75 سالہ تاریخ میں ایک صوبے کی چیف منسٹر، وہ ہماری جو ہے نا وہ فیمیل ہے، ہم اس کے لیے جو فخر بھی کر سکتے ہیں، بالکل یہ اس میں کوئی شک نہیں ہے. مگر بدقسمتی سے جو ملک کی اس وقت حالت ہے، رونا آتا ہے. آپ ایک ریڑھی والے سے پوچھیں، ایک دکاندار سے پوچھیں، ایک مزدور سے پوچھیں، جب اس کو مزدوری نہیں ملتی، جب اس کو بھاری بل آتے ہیں، سوئی گیس کا آتا ہے اور بجلی کا آتا ہے، ان کے بچوں کے لیے تعلیم نہیں ہے. نوجوان، ابھی میڈم کاردار صاحبہ فرما رہی تھی 65% آبادی نوجوانوں کی، نوجوانوں کے پاس ڈگری ہیں، جابز نہیں ہیں، روزگار نہیں ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ حکومت جب میگا پروجیکٹ شروع کرے گی جس میں جابز کریٹ ہوں گی، جو ہمارے نوجوان ڈگری ہولڈر اس وقت در بدر دھکے کھا رہے ہیں، جب ان کو آپ جابز نہیں دیں گے، لوگوں کی پرچیزنگ پاور میں اضافہ نہیں ہوگا، خوشحالی نہیں آئے گی. لیکن یہ ساری چیزیں جو ہے نا، یہ بالکل انیکسز ہیں. کس کے ساتھ ہیں؟ پولیٹیکل سٹیبلٹی کے ساتھ. جب تک سیاسی استحکام نہیں آئے گا، معاشی استحکام نہیں آئے گا، نہیں آ سکتا. اور کیا یہ ہم سے زیادہ لوگ ایڈوانس ہے جن لوگوں نے یہاں پہ آگے انویسٹمنٹ کرنی ہے، ان کو پتہ نہیں ہے کہ ہم 5 سال کا ایک پروجیکٹ شروع کرتے ہیں تو حکومت کا تو پتہ ہی نہیں ہے، آج ہے کل نہیں ہے، مانگے ٹانگے کی حکومت ہے. اور یہ فارم 47 کی حکومت ہے، ان کو خود بیچاروں کا اپنا پتہ نہیں. عظمیٰ کاردار صاحبہ، یہ بات تو ہر کوئی زبان زد عام ہے کہ اوپر سے واقعی آپ لوگوں نے معیشت کے لیے جو بھی اقدامات کیے، اس کے ثمرات جو ہیں عوام تک نہیں پہنچ رہے. اب اگلے سال 2025 میں ہم امید کر سکتے ہیں کہ جو نیشنل لیول پہ اقدامات کیے گئے، اس کے جو ثمرات ہیں، یہ جو مہنگائی کم کرنے کے لیے، خاص طور پہ فیڈرل وزیر خزانہ بھی اکثر کہتے ہیں کہ ہم نے تو بہت اقدامات کیے ہیں لیکن مہنگائی جو ٹریگر ڈاؤن ایفیکٹ ہے وہ نہیں ہو رہا، اور اس میں کچھ
मिडल मैन इन्वॉल्व है। तो आप क्या समझते हैं कि ख़ास तौर पर हुकूमत पंजाब मरीम नवाज साहिबा की सरपरस्ती में कोई ऐसे इकदाम कर रही है कि अवाम तक कोई रिलीफ पहुँचे? माजरत के साथ मैं इससे बिल्कुल एग्री नहीं करूँगी। आपको पता है कि हुकूमत ने कम अज़ कम 4 या 5 दफ़ा पेट्रोल की कीमत जो है वो कम की है। हुकूमत को जब गुंजाइश मिलती है वो कमी करते हैं ताकि लोगों को उससे थोड़ा रिलीफ मिले। ज़ाहिर है पेट्रोल हर एक ने डालना होता है, डीजल हर कोई इस्तेमाल करता है। और ये नंबर 2 आप देखें कि जो इन्फ्लेशन है वो 38% से सिंगल डिजिट में इस वक्त 7% पे है। ये बहुत बड़ी कामयाबी है। आपकी गवर्नेंस पर डिपेंड करता है कि आप किस तरह प्राइस कंट्रोल करते हैं एक सूबे में। आपने देखा कि पंजाब में किस तरीके से मरियम नवाज साहिबा ने खुद अपनी मॉनिटरिंग से रोटी 20 रुपए की थी, वो इस वक्त आपको 12-13 रुपए की मिल रही है। आटा आपकी उसकी कीमत कम हुई। आपकी प्राइस कंट्रोल की जो जितनी कीमतें हैं वो आपने अपनी गुड गवर्नेंस से कंट्रोल। ट्रांसपोर्ट में किसी सूबे में आप देखें कि फ़र्क नहीं ट्रांसपोर्टर्स डाल रहे थे किराए में जब पेट्रोल कम होता था। मरियम नवाज साहिबा एक वाहिद चीफ मिनिस्टर हैं जिन्होंने वो अल्टीमेटम दिया था ट्रांसपोर्टर्स को कि आप अपने शो करें कि आपने कितनी कमी की है और वो बेनिफिट अवाम को पहुंचा है कि नहीं जो हुकूमत ने पेट्रोल कम किया, और उन्होंने किया फिर ट्रांसपोर्टर्स ने। इसी तरह से देखें जब बिजली का बहुत इशू आ रहा था, सिर्फ पंजाब एक वाहिद सूबा है जिसने अपने रिसोर्सेज से पर यूनिट 14 रुपए का रिलीफ दिया 500 यूनिट से कम के सार्फिन को। क्यों नहीं किसी और सूबे ने ये किया? ये करना चाहिए था ना इनको। तो ये आप अपने देखें कि केपी में तो आपके सामने है कि जो उनकी जो टैक्स पेयर का जो पैसा है वो उनके ऊपर तो हमें नजर नहीं आता इस्तेमाल होता हुआ। वो हमें नजर आता है कि वो सारा वफाक पे चढ़ाई के लिए इस्तेमाल होता है, उनकी 1122 तक उसके लिए इस्तेमाल होती है, उनकी पुलिस, उनकी इंतजामिया, उनकी क्रेनें, हर चीज जो है वो किसी और काम के लिए मकसद के लिए इस्तेमाल हो रही है। सही कह रहे हैं। अब लोगों के लिए अगर आपने कोई उनकी बेहतरी करनी है तो आप अवाम का पैसा अवाम के ऊपर खर्च करें। अब मरियम नवाज साहिबा के कम से कम 60 इनिशिएटिव हैं, उनमें से मैं आपको कहें तो मैं आपको बता, मैं जाती हूँ पोलियो के हवाले से, मैं मैंने तकरीबन 17-18 ज़िले जो हैं मैंने विज़िट किए हैं, क्लिनिक ऑन व्हील्स और फील्ड हॉस्पिटल्स में। एक की अब आपको मिसाल, मैं वहाँ पे जाकर स्पॉट चेकिंग करती हूँ, ठीक है, ऑन द डॉट वो सारी क्लिनिक ऑन व्हील्स जाते हैं वहाँ पे लोगों को, जिसमें हमारे ख़वातीन, बच्चे, बूढ़े जो हैं उनको 31 दवाइयाँ मिल रही हैं, फ्री दवाइयाँ मिल रही हैं। फिर DHQs जो है मैं उनको विजिट मैंने किया, फ्री दवाइयाँ मिल रही हैं वहाँ पे। पहली दफ़ा 40 साल में आपके जो बेसिक हेल्थ यूनिट्स हैं उनकी रीवैम्पिंग हो रही है तमाम डिस्ट्रिक्ट्स में। और सुथरा पंजाब अब तमाम देखें, ये सारे आपको जो आप इक़दामात करते हैं इसके लिए आपको एक विजन चाहिए, आपको मॉनिटरिंग चाहिए होती है। ये नहीं कि आप कागजी कार्रवाई करके छोड़ दें। अब 30,000 तुलबा को होनहार तालिब इल्म के प्रोग्राम में उनको स्कॉलरशिप्स मिले 30,000, और ये कोई ये नहीं कि मेरे तेरे को मिल गए, मेरे तेरे को नहीं मिले, मेरिट पे मिले हैं, ट्रांसपेरेंट तरीके से मिले हैं। तो ये यूथ के लिए, स्टार्टअप्स के लिए लोन्स हम दे रहे हैं, जो अपने स्टार्टअप्स करेंगे 1-1 करोड़ का हम ले रहे हैं। और वो आपको पता है मरियम नवाज साहिबा बिल्कुल जीरो टॉलरेंस है एज फार एज करप्शन इज कंसर्न। तो इस टाइप के इकदामात बाकी सूबों में भी तो नजर आए ना, हमें पता चले कि जी लोगों के लिए बेहतरी, यहाँ तो बहुत बेहतरी हो रही है, यहाँ पे उनकी हेल्थ की भी, एजुकेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बेहतरी हो रही है। और अब प्राइस कंट्रोल भी है, आटे की कीमत कम, चीनी की कीमत कम की, बिजली की हमने जब कोशिश करके की, ट्रांसपोर्टर से किराए कम करवाए। अब ये इनकी गवर्नेंस पे इनका तवज्जो नहीं है, तो अब हम क्या कर सकते हैं इसका? तो गवर्नेंस भी तो गवर्नमेंट ने करनी है मैडम। हम इसी बात को आगे बढ़ाते हैं। अपने सूबों की है ना, ठीक है, सूबों के देखें 18वीं तरमीम के बाद सारे जो आपके जो रिसोर्सेज हैं, फंड्स हैं, वो सूबों को मिल जाते हैं। जी, सूबों को मिले हुए हैं, बिल्कुल ठीक है। और ये हेल्थ और ये एजुकेशन और ये फूड, ये हर चीज सूबे के अंडर आती है। अच्छा न्याजी साहब, आपने गुफ्तगू सुनी उज़्मा कारदार साहिबा की, वो तो कहती है कि नहीं, हम पंजाब गवर्नमेंट बहुत अच्छा काम कर रही है, हमने अवाम को रिलीफ दिया है, और अशिया खुर्दनोश में भी दिया है, पेट्रोलियम प्राइसेस में भी दिया है, हमने बहुत इक़दामात किए हैं। तो आप भी चूँकि पब्लिक में रहते हैं, और आप बताएं कि ये जो समरात है वाकई ही अवाम तक पहुँच रहे हैं? मैं अलवी साहब सिर्फ ना 1-2 जो है ना चीज़ों को मैं डिस्कस करूँगा। पहली तो बात है कि मैं गांव का रहने वाला हूँ। मेरे गांव का जो बेसिक हेल्थ यूनिट है ना जड़ावाला में,
آپ اس کی یہ محترمہ سے کہیں کہ ذرا اس کا وزٹ کریں. میں آؤں گی انشاءاللہ. وہ وہاں اس کی جو حالت زار دیکھیں, اس کی بلڈنگ بہترین بنی ہوئی تھی, وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے. وہاں پہ مجھے ایک سمیع اللہ نامی وہاں پہ ایک لڑکا جو بیسک ہیلتھ یونٹ کا امپلائی تھا, جب میں ایک دن وہاں سے گزرا تو میں نے دیکھا وہاں پہ درخت میں کٹائی ہو رہی تھی. میں نے پوچھا کہ یار درخت کیوں کاٹ رہا؟ اس نے کہا ہمارے پاس پیسہ نہیں ہے. میں خدا کی قسم کھا کے اٹھا رہا ہوں. اس نے کہا کہ ہم یہ درخت بیچ کے یہ چھوٹی موٹی یہ ٹیبلٹ وغیرہ لاتے ہیں, پیناڈول وغیرہ, یہ حالات ہیں. یہ میڈم آپ جس جگہ کو آپ وزٹ کرتے میں ہیں بتاتی ہوں میں کہاں گئی. میں آپ کو دیکھیں, میں گئی مجھے ہوں, میں بات اگر ساہیوال مکمل گئی کرنے ہوں, دیں میں گی, راجن پور گئی ہوں, میں بہاولپور گئی صاحب ہوں. آپ نے بولنا ہے, میں آپ کو بتاتی ہوں نا کہ میں کن کن, میں گجرات گئی ہوں, میں وزیرآباد گئی ہوں. مجھے نہیں پتا کہاں گئی ہیں, لیکن جو میرا بیسک ہیلتھ یونٹ ہے نا, اب آپ جڑا والا کی اگر آپ بات کریں میں وہاں بھی چلی جاتی ہوں, میں دیکھ لوں گی. میرا بیسک ہیلتھ یونٹ آپ لکھ لیں, کون سا بیسک وہ دیکھ لیں. اب آ جائیں جی مہنگائی کی طرف. میں گاؤں گیا تو میرا ایک کزن ہے, میں نے پوچھا سنائیں کیا حال ہے؟ اس نے کہا یار بڑی زیادتی ہوئی ہے. میں نے کہا کیا ہوا؟ اس نے کہا یہ جو شوگر جو ہم چیک کرتے ہیں اس کے لیے سٹک لیتے ہیں, وہ پہلے 500 کی 20 ملتی ہے, اب 800 کی مل رہی ہیں, 300 جمپ کر گئی ہے. جب تک آپ ایک ایسا میکانزم نہیں بنائیں گے, میں کہتا ہوں اگر آپ پیٹرول کی جو پرائسز ہے وہ ہر 15 دن کے بعد اس کو فکس کرتے ہیں, ٹھیک ہے نا جی, آپ اسی طرح جو کوموڈیٹیز ہے جس میں آٹا ہے, گھی ہے, دالیں ہیں, چاول ہے, آپ اس کی 3 مہینے کے لیے 6 مہینے کا اگر سی ایم صاحب چاہے تو اس کی جو ہے پرائس مقرر کر سکتے ہیں کہ بھئی آپ 3 مہینے کے بعد حکومت جو ہے اس میں کمی بیشی کرے گی. یعنی دکاندار من مانی جو پرافٹ کما رہے ہیں. میں اور آپ جب جاتے ہیں, آپ جا کر دیکھ لیں, میڈیکل کسی سٹور پہ چلے جائیں, آپ کو اور پرائس لگائیں گے, مجھے اور لگائیں گے, جو ان کا کام. یعنی اگر فکس پرائس ہو, ہمیں پتہ ہے کہ تو ایسا نہیں ہو رہا جی. نہیں جی آپ مانیں نا, اگر آپ اس حوالے سے بات کا سلسلہ جاری رہے گا. دیکھیں ہم اس پہ آپ نئے صاحب اس حوالے سے بات چیت کا سلسلہ جاری رہے گا. ابھی وقت ہوا ایک بریک کا. نئے صاحب وقت ہوا ایک بریک کا. میڈم واپس آتے ہیں, ہر ہسپتال میں میڈم بریک سے واپس آتے ہیں, ہم اسی موضوع کے اوپر گفتگو کریں گے. ناظرین یہاں پہ وقت ہوا ایک وقفے کا, حاضر ہوتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد.